शायरी में भी फकीरों की तरह लगते हो। हम चटाई पे भी सुल्तान नजर आते हैं। वजह यह है आपने किरदार बदल डाला, आपने उठने बैठने का अंदाज बदल डाला, आपने अपना आदातो अतवार बदल डाला। लेकिन हमें 10 साल तक मदरसों में रखकर यही तालीम दी जाती है, किसी पीओपी भंगारिया और लकड़े वाले सेठ की तारीफ करने के बजाय मिंबरों पे जब भी जाना तो इस मिजाज के साथ करूं मदहे अहले दुआर पड़े इस वला में मेरी वला, मैं गदा हूं अपने करीब का, मेरा दीन पा रहे ना नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, मसलके आला हज़रत। तो ये हमारा हक है। मैंने कहा कि आपकी डिग्रियों पर मुहर है। किसी ने कहा मेरा बेटा एमबीए कर रहा है, किसी ने कहा बीबीए कर रहा है, किसी ने कहा बीसीए कर रहा है, किसी ने कहा एनआईआईटी कर रहा है, किसी ने कहा एमबीबीएस कर रहा है, किसी ने कहा आईएएस कंप्लीशन नीट कर रहा है, किसी ने कहा पीसीएस कर रहा है। हमने कहा हाँ, डिग्री चाहे जितनी बड़ी हो, तुम्हारी डिग्रियों पर मुहर है किसी दुनियादार की, हमारी डिग्रियों पर मुहर है जनाब अहमद मुख्तार की। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखे और कुरान सिखाए। तो आज 1500 साल जश्न ईद मिलाद मनाने वालों, मैंने यहां की गंगा जमुनी तहजीब, हिंदू मुसलमानों का प्यार और यहां मिलजुल करके रहने वाली तारीख के बारे में मुझे मेरे साथियों ने बताया, बहुत अच्छा लगा मुझे। और मैं बार बार कहता हूं, आज फिर मिंबरे रसूल से कह रहा हूं, हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा अगर यह साथ हिंदू से मुसलमान का छूट जाएगा। दुआ कीजिए ये प्यार के रिश्ते रहे कायम, अगर ये प्यार छूटेगा तो भारत टूट जाएगा। और इस मुल्क के हिंदुस्तान में जिसके लिए पहली मर्तबा अंग्रेजों के खिलाफ इन्हीं मदरसों में पढ़ने वाले और इन्हीं मदरसे की बुनियाद से निकल कर और अंग्रेजों के खिलाफ पहला फतवा जहाज जारी करने वाले अल्लामा फजल हक खैराबादी ने, मौलाना किफायत अली काफी ने, मौलाना सदरुद्दीन आजुर्दा ने, या 42,000 से ज्यादा उलमाए किराम जिनकी लाशों को दिल्ली से लाहौर तक इसलिए लटकाया गया था, इन्होंने वतन अजीज की बात की थी, इन्होंने जमीन पर गंगा जमुनी तहजीब की बात की थी, इन्होंने कहा था निजाम वही होगा जो निजामे मुस्तफा है। कौन सा निजामे मुस्तफा? जिस निजामे मुस्तफा की बुनियाद पर खाइयां खोदने की तैयारी चल रही है। काश मेरी आवाज को लोकल इंटेलिजेंस यूनिट, खुफिया विभाग या पुलिस प्रशासन के जिम्मेदारान मेरी आवाज को सुन रहे हो। काश मेरी इस आवाज को इलेक्ट्रॉनिक, सोशल और प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग, अरबाब फारूकी की आज इस आधा घंटे के तकरीर को काश आप पूरे मुल्क नहीं पूरी दुनिया और इंटरनेशनल मीडिया तक पहुंचाने का काम करते। हम उस पैगंबर इस्लाम के मानने वाले हैं जिसने रात की तन्हाई में किसी के कराहने की आवाज सुनी है। अल्लाह के हबीब ने देखा कोई एक ऐसा बंदा है जो चक्कियां भी चला रहा है और साथ साथ बुखार भी तेज है। अल्लाह के हबीब ने पूछा था कौन हो? मेरा नाम बिलाल है, दिन भर काम करता हूँ, रात में भी मेरा मालिक मुझसे चक्कियां चलवाता है। अल्लाह के हबीब ने दोषे नबूवत चादर रहमत को उतारा, बिलाल के ऊपर डाली। बिलाल आराम करो, आराम, तेरे हिस्से का काम मैं कर देता हूँ। कौन जो शाफ़े महशर है? कौन जो साक़ी कौसर है, महबूब दावर है? पूरी रात आमिना के लाल ने चक्की चलाई। मुझे बताओ मुसलमानों, ये मुसलमानों का बड़ा मजमा है। आज आपसे मैं एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ, क्या आपने कभी अपने पड़ोस में रहने वाले हिंदू हो या मुसलमान, आपने कभी पूछा है कि चचा मैं मुंबई से कमा के आया हूँ, पहले मैं किसी के सामने हाथ फैलाता था, आज करोड़पति और लखपति हो गया। चचा मोहतरम लाइए दवा का पर्चा दीजिए, एक हफ्ते की दवा लाकर आपके सिरहाने रख देता हूँ। चचा लाइए, आपके बच्चे की स्कूल की फीस नहीं जमा है, कोई बात नहीं, लाइए मैं आपके बच्चे की तालीम का इंतजाम कर दे रहा हूँ। वो कौन जो दावा करती है गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है? अभी नारा लगाना हो
फैजान भाई नारा लगा दे तो पूरा मजमा बुलंद आवाज से जवाब देगा। ये कहेंगे गुलामी रसूल में, आप जवाब देते हो मौत भी कबूल है। ईमानदारी से बताओ, अगर गुलामी रसूल में तुम्हें मौत भी कबूल है तो क्या 5 वक्त की नमाज कबूल नहीं हो सकती है? 1 महीने का रोजा कबूल नहीं हो सकता? क्या किरदार मुस्तफा और अखलाक हसना पर अमल नहीं किया जा सकता? जिस कौम की बेटियां आज भी फुटपाथ पर खड़ी होकर भीख मांग रही हो, जिसके जवान आज भी इलाज के लिए मस्जिदों के दरवाजे पर दवा का पर्चा, ऑपरेशन और न जाने किस किस नाम पर आपके लोग आपकी मस्जिदों के बाहर खड़े होकर भीख मांग रहे हो, जिस कौम की बेटियां 32, 34, 35 साल की हो गई हो और उनके पास देने के लिए जहेज के चंद सामान मौजूद न हो, हाथ पीला करने के लिए गरीब बाप के पास अपनी बेटी को दुल्हन बनाने के लिए साजो सामान न हो, वो कौम शादियों में 10-10 हजार रुपए के पटाखे खरीद कर, तमाशे खरीद कर यूं ही फोड़ देती है। वो कौम जो कल तक इस जमीन पर होने वाले जुल्म और ज्यादती के खिलाफ आवाज उठाती थी, आज वही कौम दूसरों के दरवाजे पर इंसाफ की भीख मांगती हुई नजर आ रही है। आपने सोचा है कभी ऐसा क्यों हो गया? इसलिए कि आपने किरदार मुस्तफा को अपनाया नहीं। आज भी ये मेरा चैलेंज है, दुनिया की बेशतर अक़वाम आपकी तरफ हसरत ज़दा निगाहों से देख रही है। काश ये मुसलमान सच्ची इस्लाम की तस्वीर पेश कर देता। आज भी कौमें आपके कदमों में आने के लिए तैयार हैं। वो कौन सा काम किया था आमिना के लाल ने? आप कहोगे आमिना के लाल ने सूरज को पलटाया था मकाम साहबा में। आपका जवाब होगा चांद को 2 हिस्सों में तकसीम किया था। आपका जवाब होगा अबू जहल की मुट्ठी में कंकरियों ने कलमे रिसालत पढ़ा था। आपका जवाब होगा सदरों हजरत चलकर बारगाह रिसालत में दरूद व सलाम पढ़ते हुए नजर आ रहे थे। मगर याद रखिएगा, इस्लाम ने मोजज़ात की बुनियाद पर तरक्की नहीं हासिल की, इस्लाम ने अखलाक की बुनियाद पर तरक्की हासिल किया है, किरदार मुस्तफा की बुनियाद पर तरक्की हासिल की है। आप जरा अंदाजा तो करें, एक रात पूरी रात आमिना के लाल ने चक्की चलाई, दूसरी रात गुजरे फिर पूरी रात चक्की चलाई, तीसरे रात गुजरे फिर पूरी रात चक्की चलाई। ईमानदारी के साथ बताना, क्या आपने ये किरदार, ये एग्जाम्पल, ये उदाहरण, ये मिसाल आपने जमीन पर कभी कहीं किसी के लिए पेश की हो तो बता दो, नहीं किया है आपने। मगर आओ मैं आपको बताना, मेरे पास वक्त बहुत कम है, मैं पैगंबर इस्लाम हादी आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार आपके सामने रखना चाहता हूँ। अल्लाह कुरान में कह रहा है, तुम ही जमीन पर वो बेहतरीन गिरोह हो, जमात हो, डेलीगेशन हो जिसे अल्लाह ने जमीन पर क्यों पैदा किया? उखरिजत लिन्नास, लोगों के कल्याण के लिए। याद रखिए, यह नहीं कहा कि मुसलमानों की भला हो महमूद के लिए, यह नहीं कहा कि सिर्फ कलमा पढ़ने वालों के लिए। उखरिजत लिन्नास, जमीन पर जितने बसने वाले लोग हैं उनके साथ इंसाफ करना ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। उठाओ तारीख, जनाबे इमामुल आदिलीन गैजुल मुनाफिकीन सैयदना उमर इब्न खत्ताब को पुलिस प्रशासन के लोग और एलआईयू या खुफिया विभाग के लोग यहाँ मौजूद हो, या ये सोशल मीडिया, ये कैमरे जो चल रहे हैं, इनके जरिए से मैं अपनी बात पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहता हूं। उठाओ, अमीरुल मोमिनीन बैतुल मुकद्दस की फतहयाबी के लिए तशरीफ लेकर के जा रहे हैं। तारीख बताती है आपके हमराह, आपके साथी तशरीफ फरमा है। एक बड़ा हुजूम है, मगर तारीख बताती है ज़ोहर की अजान का वक्त हो गया। इमामुल आदिलीन से सहाबा की जमात ने, आपके चाहने वालों ने कहा था, सैयदना फारूक आजम अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन, ज़ोहर की नमाज का वक्त हो गया। आपने फरमाया अजान पढ़ाई जाए। अजान हुई, ईसाइयों का एक बड़ा तबका बारगाह अमीरुल मोमिनीन में हाजिर हो गया। अमीरुल मोमिनीन, नमाज आप पहाड़ियों पर नहीं अदा करेंगे। अमीरुल मोमिनीन, हमारे गिरजाघर में तस्वीरें मौजूद नहीं है, उसके बावजूद हम अपने पूरे गिरजाघर को साफ कर देते हैं, पानी से धोकर पाक कर देते हैं। अमीरुल मोमिनीन, आपको आज नमाज अदा करनी है तो हमारे गिरजाघर में अदा कर लीजिए। हमने पैगंबर ईसा मसीह की कोई तस्वीर भी न लगाई, हमने घोड़े और जानवरों की कोई तस्वीरें भी न लगाई हैं। अमीरुल मोमिनीन, आज आप हमारे गिरजाघर में नमाज अदा करेंगे। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, ठीक है, आज
آج تمہاری عبادت گاہ میں گرجا گھر میں نماز ادا کی جائے گی. حضرات اذان ہو گئی, تکبیر ہو گئی, اللہ اکبر اللہ اکبر, قد قامت الصلاۃ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. سبھی لوگ کھڑے ہو گئے. امیر المومنین نے یہاں تک فرمایا اپنی صفوں کو درست کر لیا جائے, جو ایک امام کہتا ہے اپنے مقتدیوں سے. جناب فاروق اعظم فرماتے ہیں اپنی صفوں کو درست کر لیا جائے. صفیں درست ہو گئی. امیر المومنین جانب قبلہ اپنے رخ کو کرتے ہیں. اچانک جناب فاروق اعظم فرماتے ہیں میرے ساتھیوں رکو, اپنا اپنا مصلی اٹھا لو, اپنی چٹائی اٹھا لو, اپنا رومال اٹھا لو, گرجا گھر سے باہر چلو, نماز کا وقت کم ہے. حضرات باہر گئے. چٹیل میدان میں دھوپ کی شدت ہے, تمازت ہے. امیر المومنین اور کلمہ پڑھنے والے لوگوں نے جناب فاروق اعظم کی اقتداء میں نماز ادا فرمائی. نماز ختم ہو گئی, ظہر کی نماز مکمل ہو گئی. عیسائیوں کا ایک وفد ڈیلیگیشن بارگاہ امیر المومنین امام العادلین میں پہنچا. فرمایا حضور والا طہارت میں کوئی کمی نظر آ گئی تھی, یہاں پاکی میں کوئی کمی تھی. حضور والا کیا گرجا گھر اس لائق نہیں تھا کہ یہاں عبادت کی جا سکے؟ مسلمانوں سنو, خفیہ وبھاگ کے لوگوں سنو, کیمرے کی موجودگی میں ارباب فاروقی بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہتا ہے امیر المومنین نے نماز کے بعد عیسائیوں کے وفد سے کہا تھا سنو ہم جا تو رہے تھے نماز ادا کرنے, مگر بات دل میں یہ آئی, مجھے خیال آیا میری موت کے بعد, میرے انتقال کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ جماعت صحابہ یا میرے ماننے والے لوگ, کلمہ پڑھنے والے لوگ, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری عبادت گاہ پر یہ کہہ کر قبضہ کر لیں کہ یہ مسجد ہے کیونکہ امیر المومنین نے نماز ادا کیا ہے. میں کسی کی عبادت گاہ کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا, میں کسی کی عبادت گاہ کے ساتھ غلط نہیں کر سکتا. میرے دل و دماغ میں یہ بات آئی کہیں میرے مرنے کے بعد, میرے انتقال کے بعد میرے ساتھیوں نے دعویٰ کر دیا امیر المومنین نے یہاں امامت فرمائی ہے لہذا یہ مسجد ہے. حضرات سوچو جتنے آس پاس میں لوگ تھے انہوں نے کہا تھا امیر المومنین 25 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والے عمر, اگر اپنی عبادت گاہوں سے زیادہ آپ ہماری عبادت گاہوں کی پرواہ کرتے ہیں تو ہاتھ بڑھائیے, کلمہ پڑھائیے, مشرف اسلام. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن میلاد النبی, مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ ارباب احمد صاحب قبلہ فاروقی, زندہ باد زندہ باد زندہ باد. سوچیں کیا یہ کام ہم نے کیا ہے؟ ہم نے نہیں کیا. قرآن کہتا ہے تأمرون بالمعروف, اچھی باتوں کا حکم دیجیے. مجھے بتاؤ ادھار قرضہ رشوت اور سود پر قبضہ جو ہے قرضہ لے کر شادیاں کرنے والوں, قرآن کہہ رہا ہے تمہیں پیدا اس لیے کیا گیا لوگوں کے کلیان فلاح بہبود کے لیے, ان کی انتی کے لیے, ان کے فائدے کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا. اللہ کہہ رہا ہے تأمرون بالمعروف, اچھی باتوں کا حکم دو. وہ مسلمان جو بیٹھ کر پانی پینے کو ثواب سمجھتا تھا, جو کھڑے ہو کر پانی پینے کو فیشن کا نام دیتا ہے, جو خود ہی بگڑ گیا وہ کسی کو دعوت کیسے دے سکتا؟ وہ مسلمان جو ظہر اثر ادھر ادھر مغرب میں تھا نہیں, عشاء میں سو گیا, فجر میں اٹھا نہیں, 5 نمازیں جس نے خود ہی گول کر رکھی ہو, وہ اپنے بچوں کو دعوت نماز کیسے دے سکتا ہے؟ جس کے گھر میں میت کے علاوہ میت اٹھے تو قرآن ایسا لگتا ہے جیسے قرآن کو مردہ بخشوانے والی کتاب ہی سمجھ رکھا ہو, ثواب کمانے کی فیکٹری اور گنہگاروں کو جنت میں بھیجنے کی کتاب. بلا شبہ فائدہ پہنچے گا, مگر یہ قرآن صرف مردوں کو بخشوانے والی کتاب نہیں ہے. یہ قرآن سمجھ کر, پڑھ کر, سمجھ کر عمل کرنے والی اور دنیا کو گزارا کیسے جائے, زندگی میں تمہیں گزارنی کیسے ہے, دستور حیات عطا کرنے والی کتاب کا نام قرآن مقدس ہے. اور ہم نے کب اٹھایا؟ ہم نے اٹھایا ہے تب جب ہمارے گھروں سے مردہ اٹھا ہے, تب جب ہمارے گھر سے کوئی شہر خاموشہ کی طرف گیا ہے, تب قرآن کا المنکر, بری باتوں سے منع کرو, بغیر طاقت کے کوئی بھی برائی ختم نہیں کی جا سکتی. ہر جمعے میں اعلان ہو رہا ہے, ہر جمعے میں مولانا صاحب بتا رہے ہیں کہ رشوت نہ کھاؤ, غیبت نہ کرو, تہمت نہ لگاؤ. کون مان رہا ہے مولانا صاحب کی بات؟ اور اسی مولانا صاحب نے سختہ کا
ایک کرنٹ، ایک طاقت اقتدار کی جو حبیب خدا نے مانگی، وَاجْعَلْ لِي مِن لَدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. ہمیں تو ہٹا دیا، دوسرے راستے پر پہنچا دیا. خدا کی قسم آج تاریخوں میں مذہب اسلام کی تاریخ اگر زندہ ہے تو وجہ صرف اتنی ہے کہ قرآن کو سمجھا ہے، پڑھا ہے، سمجھا ہے، عمل کیا ہے انہوں نے. اور حبیب خدا نے کیا دعا مانگی؟ اے اللہ مجھے اقتدار عطا فرما دے، اے اللہ مجھے حکومت عطا فرما دے. کیوں؟ تاکہ زمین پر قتل ہونے والی بیٹیوں کے خلاف ابھیان کا ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میرے عزیزوں نے، میرے احباب نے مجھے یہاں کے بارے میں بتایا، بڑی خوشی ہوئی مجھے. میں یہاں کے سبھی ناگرکوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. حضرات مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے. کئی مرتبہ یہ تاریخیں آپ نے علماء سے سنی ہوگی. شہر رسول ہے، 7-8 سال کا یتیم بچہ ہے، روتا ہوا اپنے گھر کی طرف چلا. راہگیر نے روکا تھا، پوچھا تھا، مسافر نے پوچھا تھا رو کیوں رہے ہو؟ مارا ہے کسی نے؟ نہیں. قسمت رلا رہی ہے تو رو رہا. آپ سے مطلب؟ ارے بتا تو دو پرابلم کیا ہے تمہیں، دقت کیا ہے تمہیں؟ 7-8 سالہ یتیم بچے نے کہا تھا آج سے چند مہینے پہلے میرے باپ کا دیہانت ہو گیا تھا. کہا پھر؟ کہا میری ماں کے پاس ایک جوڑی کپڑے جو بدن پر تھے وہی تھے فقط. اب میری ماں کا کپڑا پھٹ چکا ہے، اس کا دایاں بازو جھلکتا ہے، گزرنے والے لوگ عجیب نظروں سے دیکھتے آئے. بچپنا ہی صحیح مگر ماں کے پھٹے ہوئے کپڑے پر نگاہ جاتی ہے، عجیب فیلنگ آتی ہے، بہت خراب محسوس ہوتا ہے. کہاں گئے تھے؟ اپنے چچا کے دروازے پر گیا تھا، ایک جوڑی، فقط ایک جوڑی کپڑے کے سوال کے لیے. کیا ہوا؟ چچا نے پوچھا کون ہے دروازے پر؟ میں نے کہا چچا آپ کا بھتیجا ہوں، سگا بھتیجا. چچا نے پوچھا کیا کام ہے؟ میں نے کہا ایک جوڑی کپڑے کا سوال ہے. میرے چچا نے دھکا دے کر مجھے باہر کر دیا. عادت خراب ہو جائے گی، جاؤ کہیں کام دھام کر لے، اپنی ماں کے لیے کپڑے دوں گا تو عادت خراب ہو جائے گی. بس میں جا رہا ہوں اپنے ماں. اس آنے والے مسافر نے جو غیر مسلم تھا، 7 سالہ غیر مسلم یتیم بچہ، جانتے ہیں آج بھی یتیموں کے نام پر مدرسے چلائے جا رہے ہیں، بڑے ادارے ہیں یتیموں کے نام پر، مگر جتنے ادارہ چلانے والے، یتیم خانہ چلانے والے ملیں گے سب انڈیور، فارچونر اور انووا اور کرسٹا سے نیچے نہیں ملیں گے. یتیموں کی حالت ویسی ہی ہے. یتیم خانہ چلانے والے اے سی گاڑیوں میں، بنگلے میں اے سی، روم میں اے سی، واش روم میں اے سی، ہر جگہ اے سی. یتیموں کی حالت وہی ہے. مگر سنو، اس غیر مسلم مسافر نے کہا تھا اسی شہر میں کوئی ایسا بھی ہے جو اپنے تو اپنے، کبھی بیگانوں کو بھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا ہے. اسی شہر میں. کہا پھر؟ کہا چلا جا، مسلمانوں کے پیغمبر کی بارگاہ میں چلا جا، مگر یاد رکھنا باڑی اتنی میٹھی ہے، زبان اتنی اچھی ہے، اخلاق کتنا اعلیٰ ہے کہ روم سے صہیب آیا تو غلام ہو گیا، فارس سے سلمان آیا تو غلام ہو گیا، حبش سے بلال آیا تو غلام ہو گیا، جو جہاں سے آیا غلام ہو گیا. پھر کہا جانا تو پہلے ان سے 3 کوسچن پٹ اپ کرنا. پہلا سوال کرنا کیا آپ نے ایک اللہ ہونے کا اعلان کیا؟ وہ کہیں گے ہاں، تو کہہ دینا میں اللہ کو اللہ نہیں مانتا. پھر ان سے پوچھنا کیا آپ نے نبی ہونے کا اعلان کیا؟ وہ کہیں گے ہاں، تو کہہ دینا میں آپ کو نبی بھی نہیں مانتا. تیسرا سوال فائنل کوسچن کرنا کیا آسمان سے کوئی دھارمک پستک آپ پر اتری ہے؟ وہ کہیں گے ہاں، تو کہہ دینا میں اس کتاب کو اپنی کتاب نہیں مانتا. تو 7 سالہ یتیم بچے نے کہا کہ جب ویرودھ ہی کرنا ہے تو جائیں کیوں؟ ویرودھ میں کے بدلے لاٹھی مل سکتی ہے، جب اتنا لمبا چوڑا ویرودھ ہوگا جائیں کیوں؟ کہا نہیں، کیا تو وہ دربار محمد ہے، وہاں اپنوں کا کیا کہنا، وہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے، یہ بے وجہ تھوڑی کا جا. 7 سالہ یتیم بچہ دوڑتا ہوا آیا، دور کھڑے ہو کر اس نے آواز لگائی اے مسلمانوں کے پیغمبر. آپ نے حضرت ابو بکر صدیق کی صداقت سنی ہوگی. نگاہ غیظ و غضب کے عالم میں جناب ابو بکر نے آنکھیں اٹھائی، فرمایا کیا کہا؟ میں قریب آ جا. اتنی دور سے سمجھتا نہیں ہے کہاں سے آیا ہے. یہی وہ بارگاہ ہے جہاں لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کا پہرا لگا ہے. قریب آ جا. اللہ کے حبیب نے فرمایا ابو بکر ناراض مت ہونا، بچہ ہے، آ رہا ہے، آنے دو. اس لیے کہ نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کون آ رہا ہے، کس نیت سے آ رہا ہے. جبھی تو بریلی کے قلندر نے کہا تھا
اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. بچہ قریب آ گیا. اللہ کے حبیب پوچھتے ہیں کیسے آنا ہوا؟ کہا مسلمانوں کے پیغمبر آپ ہی ہیں؟ ہاں میں ہوں. ایک بات بتائیے کیا آپ نے ایک اللہ کے ہونے کا اعلان کیا ہے؟ ہاں. قل هو اللہ احد، یہی میری سب سے اہم ذمہ داری ہے. میں نہیں مانتا آپ کے خدا کو خدا نہیں مانتا. کوئی بات نہیں. یہ بتائیے آپ نے نبی ہونے کا اعلان کیا ہے؟ ہاں. میں آپ کو نبی بھی نہیں مانتا. کوئی بات نہیں. کیا آسمان سے کوئی کتاب اتری ہے؟ ہاں، جس کا نام قرآن ہے. میں نہیں مانتا قرآن کو قرآن. آپ کی مذہبی کتاب ہوگی، میری تو نہیں. اللہ کے حبیب نے فرمایا ہاں اسی قرآن میں یہ بھی لکھا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زور زبردستی ہو ہی نہیں سکتی ہے. پریشان نہ ہو مگر بتاؤ تو. ہاں میں یتیم ہوں، میری ماں بیوہ ہے. میری ماں کے پاس ایک جوڑی کپڑا تھا پھٹ چکا ہے. گزرنے والے لوگ عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں. ایک جوڑی کپڑے کا سوال، ایک جوڑا کپڑا چاہیے. یتیم ہو ہاں، ماں بیوہ ہے ہاں. ایک لمحے کی دیر کیے بغیر اللہ کے حبیب نے چادر رحمت کو اتارا، سمیٹا اور یتیم بچے کے ہاتھ رکھا. لے جا اپنی ماں کے لیے کپڑے سلا لے. کون جو کہہ رہا ہے اللہ کو اللہ نہیں مانتا اسے دیا جا رہا ہے. جو کہہ رہا ہے رسول کو رسول نہیں مانتا اسے دیا جا رہا ہے. اتنا ویرود آپ کے یہاں کوئی کر دے تو 307 اور 395 سے نیچے تو کوئی دھارا ہی قائم نہیں ہوگی. ابے ویرود کرتا ہے پھر مانگنے کیوں آیا؟ مگر رحمت للعالمین کہا. آمنہ کے لال نے یوں ادا کیا، اس نے کہا نہیں مانتا کوئی بات نہیں مگر یتیم تو ہے. مسلمان دیکھ کر فیصلہ تھوڑی، یہاں تو عدل ہے. چادر اتاری. ایک صحابی کھڑے ہو گئے. عرض کیا تھا میرے پاس یمن کی ایک بہت قیمتی چادر ہے. کافر کہا حضور یہ والی چادر کو میں لے لوں اور یمن والی قیمتی چادر دے دوں. اللہ کے حبیب نے فرمایا نا، جس کے لیے جو دوا تشخیص کر دی اس کے لیے وہی فائدہ مند ہوگی. نہیں دے سکتے تم. کیوں؟ صحابہ کا عقیدہ دیکھ رہا تھا کہ جناب انس کے دسترخوان پر میرے کریم آقا تشریف لے کر کے گئے. آپ نے طعام کے بعد انگشت ناظرین میں جو کچھ لگا تھا جناب انس کے دسترخوان میں آپ نے صاف کر دیا. کپڑے کا دسترخوان تھا، ریشم کا دسترخوان تھا. تاریخ بتاتی ہے جناب انس فرماتے ہیں اس دن کے بعد سے جب کبھی میرے دسترخوان پر داغ دھبے آ جاتے تھے میں نے کبھی پانی سے نہیں دھویا، اسے لپیٹتا تھا، سمیٹتا تھا اور بھڑکتی ہوئی آگ کے حوالے کر دیتا تھا اور 10-5 منٹ کے بعد نکال لیتا تھا. ہمیں دسترخوان کو چھوڑو، اس کے بغل سے نکلنے والا ایک دھاگا بھی نہیں جلتا تھا. اب صحابی کا عقیدہ یہ کہہ رہا تھا جب ایک لمحے کے لیے انگشت ناظرین ٹچ ہو جائے تو یہ غلطی نہیں، یہ تو چادر رحمت ہے جو دوش نبوت پر ہر وقت موجود رہتی ہے. اللہ کے حبیب نے مانگنے آ رہا ہے. جیسے ہی قریب آئے